फेयर एंड लवली का नया नाम, अब ग्लो एंड लवली। फेयर एंड लवली, अब ग्लो एंड लवली। क्यों? क्योंकि निखार से बढ़कर मिलेगा HD ग्लो। पेश है ग्लो एंड लवली। इसके मल्टीविटामिन्स गहराई में जाएं, दाग धब्बे घटाएं और चेहरे को दे बेहतरीन ग्लो। अब हर चेहरा करे ग्लो। ग्लो एंड लवली। साहब PP9 पे दोबारा आते हैं। अगर मैं PP9 के मसाइल की बात करता हूँ तो आप क्या समझते हैं, यहाँ कौन से ऐसे जीना मसाइल हैं कि अगर आप बरसर इक़्तिदार आते हैं तो आप तरजीह बुनियादों को उनको हल करने की कोशिश करेंगे? राय साहब, मसाइल का अंबार है PP9। हाँ, PP9 मेरा वो बदकिस्मत हल्का है जी, जिसको पिछले 5 साल PMLN के दौर में भी नज़रअंदाज किया गया। उसकी कुछ मुख्तलिफ वजूहात थी। अभी मैं आपके प्रोग्राम में आने से पहले एक जगह से होके आ रहा हूँ, जातली है हमारे पास एक मकाम, वहाँ पे कुछ ज़मींदार इकट्ठे थे और एक इशू को हमने हाईलाइट किया। एक जानवरों की स्किन की बीमारी आई हुई है। चूँकि मेरा जो ये PP9 हल्का है ये राय साहब ज़्यादा रूरल है, देहाती इलाकों में और ज़मींदारों का। मैं खुद एक ज़मींदार घराने से तल्लुक़ रखता हूँ और खुद एक ज़मींदार हूँ। तो यहाँ पे हालत पिछले हफ्ता 10 दिनों से ये है कि लोगों के आए रोज जानवर मर रहे हैं। ठीक है, 3-4 लाख रुपए का लोगों का जानवर मर रहा है और लाइफ स्टॉक का महकमा हो या इससे रिलेटेड कोई भी शोबा हो, ना तो कोई आगाही मुहिम दे रहे, मतलब ना कोई उसको बता रहे जमींदार को कि इसके सिलसिले में क्या आगाही मुहिम है कि क्या आप एहतियाती तदाबीरें इस्तेमाल करें, अगर जानवर मर जाता है तो उसके बाद उसको दफन कैसे करें ताकि वो खुली फिजा में ना फेंके, उससे मजीद वो बीमारी ना फैले। कुछ भी नहीं हो रहा है। ये तो मैं आपको करंटली इशू बता रहा हूँ। इसके अलावा मेरे इलाके में अंबार लगे हुए हैं, आप रोडों को देख लें, खंडरात का मंजर पेश करती हैं, अस्पतालों की हालत देख लें। नौजवानों के लिए एक ग्राउंड तक PP9 में मौजूद नहीं है। ठीक है, मेरा PP9 का जो नौजवान है वो तहसील गुजर खान में जाता है, वहाँ उसको मसाइल का सामना होता है स्टेडियम के अंदर। PP9 में ये रेलवे ट्रैक है, रेलवे के साथ रेलवे की लीज की जमीनें पड़ी हुई हैं। खुदा रहा इस मेरे तहसील गुजर खान में आला मनसब रहे, ये रेलवे की लीज लेके, गवर्नमेंट की जमीन है, लीज पे लेके आपको 2-3 ग्राउंड बना देते हैं, जिससे नौजवान खेलों की सरगर्मियों में आते हैं और कई जो गलत एक्टिविटी है उसमें से नौजवान नहीं जाते। और जाहिर है जब हमारे खेलों के मैदान आबाद होंगे तो तभी हमारे अस्पताल वीरान होंगे। लेकिन इस तरह के बेतहाशा मसाइल है राय साहब, अगर आपका प्रोग्राम अगर 12 घंटे भी चले तो मैं आपको मसाइल बताऊँ तो वो मसाइल खत्म नहीं होंगे। इतने मसाइल है। नाज़रीन, राय साहब से हमारी दिलचस्प गुफ्तगू जारी है। यहाँ पे वक्त हुआ एक छोटे से ब्रेक का। वेलकम बैक नाज़रीन, राय साहब से हमारी गुफ्तगू जारी थी। राय साहब, सुना कि मियाँ साहब की भी राहें हमवार की जा रही हैं और मियाँ साहब ने ये शर्त रख दी है, या तो मेरी बेटी की नाअहली ख़त्म करे या मुझ पे जो केसेस हैं मुझे बड़े बाइज़्ज़त तरीके से पाकिस्तान में दाखिल होने दिया जाए। इस पर आप क्या कहते हैं? देखिए राय साहब, मियाँ साहब का जो आप कह रहे इतने भी तो मुतालबात नहीं है नाअहली के, लेकिन जो मियाँ साहब के मुतालबात हैं ये हक़ाइक़ पे मबनी है। जो मियाँ साहब की डिस्क्वालिफिकेशन है वो आपको पता है किस मौसम में कैसे उसके क्या मुआरक़ात थे। ठीक है, तो वो सारे फेक केसेस हैं, वो ख़त्म होने चाहिए। आज नहीं तो कल मियाँ साहब ने पाकिस्तान आना है और पाकिस्तान के हकीकी जमहूरी लीडर जो हैं ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के बाद वो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब भी हैं और उनके आने से ही पाकिस्तान इंशाल्लाह जो तरक्की की राह पे सफ़र कर रहा था इंशाल्लाह उन राहों के ऊपर दोबारा वो कामयाब होगा। राय साहब, इसके अलावा अगर कोई PP9 पे मैं दोबारा आ जाता हूँ, यहाँ जो आपके MPA हैं पिछले मेरे ख्याल में 3 साल से वो हुकूमत में थे, तो क्या यहाँ के इलाके के मसाइल को उन्होंने हल नहीं किया? क्या PTI तो बड़े दावे कर रही थी कि हमने तो बड़े तरक्याती किस्म के जाल बिछा दिए हैं, ख़ासतौर पर रूरल एरिया के लिए हमने बहुत काम किए हैं, तो उनके बारे में क्या कहेंगे? 1-2 रोड्स के अलावा और गली नाली की सियासत के अलावा कोई प्रोजेक्ट है तो मैं यहाँ बैठा हूँ और चैलेंज करता हूँ, मुझे दिखाएं क्या किया है। और मैं बड़ी शर्मिंदगी से ये कहता हूँ कि मेरे तहसील गुजर खान के दोनों MPs, एक तो PP8 के जो MP हैं PTI के चौधरी जावेद गफर साहब, उनको तो मैंने 1-2 दफ़ा असम्बली में बोलते हुए देखा है, वो भी कोई ख़ास इशू के ऊपर नहीं। ठीक, और मैं अपने PP9 के MPA साहब से मतलब मेरा बेशक सियासी इख्तलाफ अपनी जगह, पार्टी अपनी जगह, हर चीज़, लेकिन वो इस हल्के के इलेक्टेड MPA थे तो उनका ये हक बनता था कि वो इस हल्के की महरूमियों को असम्बली फ्लोर के ऊपर उजागर करें। 3.5 साल हो गए, 3.5 साल में उनकी कोई एक स्पीच नहीं है अपने हल्के की महरूमियों के ऊपर कि उन्होंने सूबाई असम्बली के ऊपर जो लोगों ने आपको जिसके लिए जिस मैंडेट दिया है
وہ آپ کم از کم صوبائی اسمبلی کے اوپر اپنے حلقے کی محرومیوں کو اجاگر کریں. تو کوئی ایک سپیچ تک نہیں ہے, آلموسٹ 3.5 سال سے اب عرصہ ہو گیا ان کو اسمبلی کو, لیکن ابھی تک ایک سپیچ بھی نہیں ہے ان کی. تو کام تو الحمدللہ, باقی آپ خود آپ کسی دن رکھ لیں پروگرام میرے ساتھ حلقے میں آپ کو حلقے کے حالات دکھاتا ہوں. 1-2 روڈز اور کچھ نالی گلی کے علاوہ کوئی میجر کام نہیں ہے میرے حلقے کا. صاحب ابھی جب آپ کی حکومت آئی ہے تو اس نے بھی تو کوئی فنڈ دیے تھے, تو وہ فنڈ کہاں پہ استعمال ہوا تھا؟ جی وہ فنڈ نہیں دیے تھے, اصل میں وہ اسکیمیں تھی. ڈی سی کو کہا کہ وہ اسکیمیں انہوں نے کی تھی, لیکن بدقسمتی سے آپ کو پتہ ہے پنجاب کے اندر پھر کیا حال ہوا. وہ گورنمنٹ کی جو اقتدار کی پھر دوبارہ ملک کی تبدیلی ہوئی ہے, تو وہ پھر وہ ساری چیزیں وہ اسی کھڑے لینے لگ گئی. رائے صاحب, آج کل جو سوشل میڈیا پہ پاک آرمی کے خلاف مہم چل رہی ہے, سر ایز اے لیڈر, ایز اے سماجی ورکر, آپ کیا کہیں گے اس کو؟ دیکھیں جی, بحیثیت پاکستانی اور تحصیل گجر خان کا شہری ہونے کے ناطے میں بہت افسردہ ہوں, اور جتنا بھی افسوس کیا جا سکے وہ کم ہے. تحصیل گجر خان خود شہیدوں اور غازیوں کی دھرتی ہے, اور ہمارے سینے کے اوپر 2 نشان حیدر ہے. ہماری فیملی سے فوج نے سرو کیا, میرے والد صاحب نے فوج میں سرو کیا. جو ابھی یہ جو نازیبا گفتگو پچھلے 5-6 مہینوں میں پی ٹی آئی کی طرف سے ہمارے دفاع کے ادارے کے اوپر کی گئی ہیں, فوج کے اوپر کی گئی ہیں, ان کے اوپر ہم افسوس کر سکتے ہیں. جتنا بھی افسوس کریں وہ کم ہے. آپ دیکھیں, ایک بندہ جو دعویٰ کرتا ہے کہ پی ٹی آئی, وہ اس کا اپنا دعویٰ ہے نا, خود ساختہ دعویٰ ہے کہ میں پاکستان کی سب سے بڑی جمہوری جماعت ہوں, اور ریسنٹلی پاکستان کا سلیکٹڈ پرائم منسٹر بھی تھا. وہ پرائم منسٹرشپ سے اترنے کے 4تھے دن بعد کہتا ہے, سپہ سالار کو کہتا ہے, موجودہ آرمی چیف کو کہتا ہے, جو آرمی ہمارے ماتھے کا جمر ہے, ہماری دفاع کی ضامن ہے, اس آرمی چیف کو وہ ایک طرف نیوٹرلز, پھر جنور سے کس باتوں سے تشبیہ دیتا ہے. اور ان کا پی ٹی آئی کا جو میڈیا سیل ہے, استغفر اللہ, انہوں نے یہ لسبیلا, آپ ہیلی کاپٹر کا حادثہ دیکھ لیں یا کسی بھی, انہوں نے تو جب اس ملک میں آمریت بھی رہی ہے, آمریت کے اوپر بھی لوگوں نے ان تحفظات کا اظہار نہیں کیا, یا فوج کو ان لقبات سے, ان کلمات سے نہیں نوازا جو انہوں نے پاک فوج کے خلاف ایک گھٹیا اور من گھڑت اور بالکل ایک غلیظ طرح کا جو بیانیہ دیا ہے. اس بیانیے کی ہم مذمت بھی کرتے ہیں. اور بے شک سیاست اپنی جگہ, پاک فوج ہے, پاکستان ہے. پوچھیں ان سے جن ماؤں کے, جن کے بھائی, جن ماؤں کے بچے بارڈروں کے اوپر شہید ہوتے ہیں, ان سے پوچھیں کہ کیا ہے پاک فوج کی قربانیاں کیا ہیں. یہ بیٹھ کے اے سی والے دفتروں میں اور یہ ایک میڈیا ٹیم آرگنائز کر کے باتیں کرنا تو آسان ہے. پاک فوج کی عظیم قربانیوں کو ہم سلام پیش کرتے ہیں, اور انشاءاللہ ہم پاک فوج کے شانہ بشانہ چڑھائیں. رائے صاحب, کیا وجہ ہے کہ یہ وہ سیاستدان ہیں کہ جب ان کو مشکل ہوتی ہے تو وہی آرمی کے پاس جا بیٹھتے ہیں, لیکن جب ان کو اقتدار سے نکالا جاتا ہے تو اسی آرمی کو یہ بدنام کیوں کرنے کی کوشش کرتے ہیں؟ دیکھیں, یہ پاک فوج نہ ہونا جی, تو ہمارے جو سیاستدان ہیں نا, بس اللہ کی ذات معافی دے ان سے. یہ سیاستدان کم اور بروکر زیادہ ہیں. یہ میں اگر غلط نہ ہوں, دیکھیں میں اپنا موقف اس طرح دینا چاہ رہا ہوں کہ ابھی آپ دیکھیں کہ پاکستان کے غریب کا حال کیا ہو گیا ہے, مہنگائی سے غریب عوام کا حال کیا ہو رہا ہے, اور صرف اقتدار کی جنگ کے لیے اسمبلیوں کے اندر بس وہ نورا کشتی چل رہی ہے. ٹھیک ہے, تو پاک فوج ہی ہے جو ان کو کنٹرول کرتی ہے, اور انشاءاللہ کنٹرول کرنا بھی چاہیے. پاک فوج کا جب تک ہر ملک کے اندر دیکھیں, اسٹیبلشمنٹ کا رول کس کنٹری کے اندر نہیں ہوتا, ہر کنٹری کے اندر اسٹیبلشمنٹ کا رول ہے, اور ایک پورا فریم ورک طے ہوتا ہے جب بھی جمہوری گورنمنٹ چینج ہوتی ہے. ابھی آپ سپر پاور کو لے لیں, امریکہ کو, کہ جب وہاں بھی اقتدار کی منتقلی ہوتی ہے تو ان کی اسٹیبلشمنٹ ہی گائیڈ کرتی ہے, جی یہاں تک ہم نے کیا, آگے یہ روڈ میپ ہے, آپ نے کرنا ہے. ٹھیک ہے, تو ہر جگہ اسٹیبلشمنٹ کا رول ہے. لیکن ہمارے پاکستان کے اندر بدقسمتی سے جب سیاستدان آتے ہیں تو وہ گیت گاتے ہیں, جب جاتے ہیں تو وہ پھر فوج کو گالیوں سے نوازتے ہیں. یہ نہیں ہونا چاہیے. آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے نام پہ بنا, اور ہماری جو جغرافی حالات ہیں وہ آپ دیکھیں کہ ادھر افغانستان والا بارڈر ہمارا وہ کتنا گرم ہو چکا ہے. ایران کی طرف سے انڈیا کی مداخلت ہے, ایک طرف انڈیا ہے, ایک ہی آپ کا چھوٹا سا بارڈر سیو ہے چائنا. ٹھیک ہے,
تو آپ چاروں طرف سے گرے ہوئے ہیں اور اس میں آپ کی عظیم فوج ہے جس کی وجہ سے آپ بچے ہوئے ہیں. تو فوج کا کردار جو ہے وہ آپ کی اس پہ وزارت خارجہ میں بھی ہے, آپ کی خارجہ پالیسی میں بھی فوج ایک سٹیک ہولڈر ہے, اور ہونی چاہیے فوج سٹیک ہولڈر, کیونکہ فوج ہی دیکھ رہی ہے کہ ہمارے سیکیورٹی کے کیا معاملات ہیں. اس میں فوج کا وزارت خارجہ میں سٹیک ہولڈر ہونا کوئی بری بات نہیں ہے. رائے صاحب, اگر میں سواد کی بات کرتا ہوں تو طالبان کی کچھ ایسی تنظیمیں دوبارہ سر اٹھانے کی کوشش کر رہی ہیں, کیا کہیں گے آپ؟ جب آپ اپنی پاک فوج کو اس طرح, آپ 3.5 سال گورنمنٹ میں رہنے کے بعد آپ اپنی پاک فوج کو اس طرح کرٹیسائز کریں گے تو پھر ایسی چیزیں سر نکالیں گی, ٹھیک ہے. اور انشاءاللہ ہمارے پاکستان کے جو دفاعی ادارے ہمیں ان پہ اعتماد ہے, انشاءاللہ تعالیٰ وہ ساری صورتحال کو دیکھ رہے ہیں اور اس کا بھرپور وہ سامنا کریں گے, اور انشاءاللہ پاکستان کے ہر شہری کا تحفظ پہلے بھی پاک فوج نے کیا اور آئندہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ ہمیں امید ہے کہ پاک فوج ہمیں ایک سکون کا ماحول دے. رائے صاحب, اس کے علاوہ موجودہ گورنمنٹ کی یہی خواہش ہے کہ کسی طرح خان صاحب کو نااہل کیا جائے. اس کے علاوہ فارننگ فنڈنگ کیس بھی ہے, توشہ خانم بھی ہے. مستقبل میں آپ کیا دیکھ رہے ہیں, پی ٹی آئی کا فیوچر کیا دیکھتے ہیں؟ دیکھیں رائے صاحب, میاں نواز شریف صاحب بیٹے سے تنخواہ نہ لینے کے جرم میں اگر جا سکتے ہیں تو خان صاحب نے تو اتنے ڈالروں کی فنڈنگ چھپائی ہے, اور وہ بھی فارن کمپنیز ہیں, ٹھیک ہے. اصل میں وہ سارا فنڈ جو دیا گیا ہے وہ پاکستان کے اندر انتشار پھیلانے کے لیے دیا گیا ہے. یہ بھی آنے والے وقت میں آہستہ آہستہ حقیقت کھل جائے گی. اور جو خان صاحب ہیں, خان صاحب کہتے ہیں جی مجھے بہت نالج ہے, نواز شریف نے یہ چوری کر لی, شہباز شریف نے یہ کر لی, مریم نے یہ کر لیا, فلاں نے زرداری لوٹ کیا, فلاں لوٹ کیا. اصل میں ان کو خود اپنا ہی نالج نہیں ہے کہ انہوں نے خود کیا کیا ہے. 16 اکاؤنٹ خان صاحب آپ نے چھپائے, 16 اکاؤنٹس, ٹھیک ہے. آپ نے 16 اکاؤنٹ اسٹیٹ بینک سے چھپائے, پتہ نہیں کس کس سے آپ لیتے رہے. اس بندے سے آپ نے فنڈز لیے ہیں, عارف نقوی سے, جس بندے کو امریکہ کے اندر 292 سال کی سزا ہونے والی ہے, ٹھیک ہے. وہ بندہ جو دنیا میں کرپٹ ہے اس کو آپ اپنا بزنس پارٹنر ڈکلیئر کرتے ہیں. اللہ ہی جانے آپ کیا کرنا چاہتے ہیں, کس ایجنڈے پہ عمل پر آئیں. خدا کی ذات آپ سے اور پاکستان کو بس نجات دے, اور انشاءاللہ تعالیٰ ہمیں نظر آ رہا ہے کہ خدا کی ذات آپ سے نجات دلائے گی. رائے صاحب, کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو موجودہ گورنمنٹ ہے, یہ جو باقی ٹائم بچا ہے, اپنا ٹینور پورا کرے گی یا قبل از وقت آپ الیکشن دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں, میں تو الیکشن جو ہے وہ ٹائم پہ ہی دیکھ رہا ہوں کہ ٹائم پہ ہی الیکشن ہوں گے, لیکن اس گورنمنٹ سے رائے صاحب کوئی خاص توقع نہیں رکھنی چاہیے, کیونکہ یہ گورنمنٹ آپ کو کن حالات میں ملی ہے یہ پاکستانی سمجھتا ہے کہ کس حالات میں ملی ہے. اس کے باوجود یہ کتنی جماعتوں کی گورنمنٹ ہے اور کس طرح یہ سروائیو کر رہے ہیں. اس کے باوجود آپ ابھی ڈالر کو دیکھ لیں کہ آپ ڈالر کے اندر آپ ایک مستقل اسٹیبلٹی دیکھ رہے ہیں ڈالر کو, کہ آپ پچھلے ہفتے 10 دن کے اندر ڈالر 20-25 روپے نیچے آیا ہے. اسی طرح یہ گورنمنٹ ریلیف دینے کی کوشش کر رہی ہے, لیکن اصل گورنمنٹ کی کارکردگی جب نیا الیکشن ہوگا اور 5 سال کے لیے ٹینیور ملتا ہے تو پھر آپ کارکردگی کا موازنہ کر سکتے ہیں. جیسے آپ نے 2013 سے 18 اب 17 تک کر لیں, ٹوٹل 4 سال گورنمنٹ کرنے دی, اور آپ نے دیکھا کہ 4 سال کے اندر میاں صاحب کو دہشت گردی کے اندر ڈوبا ہوا ملک ملا. انہوں نے دہشت گردی کے ساتھ جنگ کی, آپریشن ضرب اعظم کے دور میں ہوا, پاکستان کے اندر موٹر ویز کا جال بچھا, اور آپ ڈیمز دیکھ لیں, دانش اسکول سسٹم دیکھ لیں, لیپ ٹاپ اسکیم دیکھ لیں, نوجوانوں کے لیے قرضے, روزگار, یہ ساری چیزیں آپ دیکھ لیں تو یہ اسی 4 سال میں ہوئی ہیں. اصل آپ موازنہ گورنمنٹ کا وہ صورت میں کر سکتے ہیں جب گورنمنٹ 5 سال کے لیے اپنا پورا ٹینیور اور 2 تائی اکثریت سے آئے. یہ تو ابھی بیساکھیوں کا سہارا ہے. میاں شہباز شریف صاحب کس طرح سروائیو کر رہے ہیں وہ جانتے ہیں اور اللہ کی ذات جانتی ہے. رائے صاحب, اگر میں فیڈرل کی بات کرتا ہوں اور پنجاب کی بات کرتا ہوں تو پنجاب میں پی ٹی آئی ہے, فیڈرل میں آپ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, لیکن مازہ آرائی کی سیاست شروع ہو چکی ہے. جیسے شہباز گل کو آپ نے گرفتار کر لیا, اسی طرح پنجاب میں بھی کل 12 SHO کو معطل کر دیا گیا اور انکوائریاں شروع ہو چکی ہیں. کیا کہیں گے آپ, یہ جو تصادم ہے یہ کہاں لے کے جا رہا ہے ہم لوگوں کو؟ اس سیاست کے بانی عمران نیازی صاحب ہیں. اس گندی سیاست کو جنم دینے والے وہ ہیں. آپ دیکھ لیں آج سے 5-7-10 سال پہلے 2010-11 سے پیچھے دیکھ لیں تو سیاست کے اندر اتنی شدت نہیں تھی, احترام تھا. آج آپ دیکھ لیں کہ ایک پاکستانی دوسرے پاکستانی کو دیکھنا گوارا نہیں کرتا. آخر یہ کس طرف لے کر جانا چاہتے ہیں؟ آپ نے 12 SHOs کی بات کی تو 12 SHOs وہ مسلم لیگ نون کے امپلائی تو نہیں تھے, وہ پنجاب گورنمنٹ کے امپلائی تھے
नुक्स अमन का खतरा था, उन्होंने जो भी किया वो पाकिस्तानी कानून और आइन के तहत किया। शहबाज गिल साहब की बात की तो शहबाज गिल साहब को हमारी गवर्नमेंट ने गिरफ्तार नहीं किया, शहबाज गिल साहब को इस पाकिस्तान के कानून ने गिरफ्तार किया। उन्होंने जो स्पीच की 15 मिनट की, आप खुद देख लें, खान साहब इस पोजीशन में नहीं है कि वो उसको ऑन करें या डिसऑन करें। ठीक है, आज कितने दिन हो गए, 4 दिन हो गए, वो कोई भी उनकी तरफ से कोई ऐसी स्टेटमेंट नहीं है कि उन्होंने उस बयान को ऑन किया हो या डिसऑन किया हो। ठीक है, मत करें ना, वो उसको डिसऑन करें जी कि हमारा इससे कोई वास्ता नहीं है। आपने वो सारी गुफ्तगू सुनी होगी, क्या वो पाकिस्तानी शऊर पाकिस्तानी कोई वो गुफ्तगू सुनने के काबिल है? जो उन्होंने अल्फाज का इस्तेमाल किया वो अल्फाज पाक आर्मी के खिलाफ कुछ बोलने वाले हैं? वो तो इंतशार फैलाने वाले हैं। उन्होंने रैंकी की बात की। अच्छा राय साहब, चलिए, जो ड्राइवर के बीवी को गिरफ्तार किया गया, छोटी बच्ची को, उस पर क्या कहेंगे आप? क्या मजम्मत नहीं करते इस बात? देखिए, मैं बिल्कुल इसकी मजम्मत करता हूँ, फैमिलीज़ का इसमें कोई किरदार नहीं होता, लेकिन मैं भी जो मैंने देखा है मजम्मत ज़रूर करते हैं, फैमिलीज़ को नहीं गिरफ्तार करना चाहिए। लेकिन जो मोबाइल की बात आ रही है, देखिए ये बड़ा एक पाकिस्तान का क्रिटिकल सा मसला है। इस पे बैठ के एक बंदे ने 15 मिनट की नॉन स्टॉपेबल एक बड़ी बड़ी चीज़ उसने बयान की है। ठीक है, और उसने वो बातें की हैं कि जो एक मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी नहीं कर सकता। तो वो शायद जो तहकीकाती इदारे हैं वो ये देखना चाह रहे हैं कि ये जो फ़ोन था, जो वो फ़ोन शहबाज गिल साहब का नहीं था, वो फ़ोन को ट्रेस करने की कोशिश कर रहे हैं कि उस फ़ोन पे कौन उसको डायरेक्शन दे रहा था। ठीक है, तो ये कानून नाफिज करने वाले इदारों का ये इंटरोगेट करना हक है। तो वो उस सूरत में हुआ होगा, अगर उसके अलावा हुआ है तो हम उसकी जरूर मदद करते हैं। ठीक हो, रेस्टोरेंट में क्या कहेंगे? अपनी आवाम को क्या कहेंगे? खासतौर पे हल्के के आवाम को क्या कहेंगे? ख़ास तौर पे मैं अपने तहसील गुजर खान के बाशऊर नौजवान को ये कहना चाहता हूँ, और PMLN के वर्कर को ये कहना चाहता हूँ कि देख लें क्या हाल कर दिया है उन्होंने। तहसील गुजर खान के लिए इकट्ठे हो जाएं। इंशाअल्लाह आप तहसील गुजर खान में तब्दीली का वक्त आ गया है। इंशाअल्लाह ताला आपका ये भाई खुद भी और कोई नौजवान अगर आता है, उस नौजवान के साथ मिल के तहसील गुजर खान की बेहतरी के लिए हर सफ़े अव्वल में आपको मिलेगा, और इंशाअल्लाह ताला जो भी कोशिश होगी उस कोशिश में कोई कमी नहीं होगी। राय साहब, थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया सर, आपने अपनी कीमती मसरूफियात में से हमें टाइम दिया। नाज़रीन, राय साहब की आपने बात सुनी, फैसला आप पे छोड़ते हैं। अगले प्रोग्राम तक के लिए दीजिएगा मुझे इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।